बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। बड़ी खबर यह है कि इमरान खान साहब ने पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को ख़त लिखा है। इमरान खान पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर आज़म हैं और आसिम मुनीर पाकिस्तान के आर्मी चीफ हैं, और असल में लड़ाई यहीं चल रही है। हम अपने आप को बिला वजह धोखा देते रहते हैं कि हुकूमत ये कर रही है, मोहसिन नकवी ने ये कर दिया है या शहबाज शरीफ ने ये कर दिया है। जो रियलिटी है वो सभी जानते हैं कि मामला पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बीच में। इमरान खान साहब जो हैं उन्हें एस्टेब्लिशमेंट शिकस्त देना चाहती है, और इमरान खान साहब हार नहीं रहे, ना वो हार मान रहे हैं और ना लोग उनका साथ छोड़ रहे हैं। तो इमरान खान साहब ने जो सारी सूरत हाल बताई, पहले वो लेटर पढ़ते हैं। लेटर पढ़ने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि इसके ऊपर रद्द-ए-अमल क्या आया, और ये लेटर एक्चुअली इमरान खान साहब ने आर्मी चीफ को लिखा क्यों है। इसका जो हकीकत है वो उसके ऊपर कोई बात ही नहीं कर रहा कि ये इमरान खान साहब ने लेटर क्यों लिखा, इसका रीज़न क्या है, और एक्चुअली ये लेटर क्या रहा है। सबसे पहले तो आप देखें कि इमरान खान साहब ने जो लिखा वो मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। और ये वो बातें जो इमरान खान साहब पहले भी करते रहे माजी में, पहली मरतबा उन्होंने ये बात नहीं की। तो जनाब, लेटर शुरू होता है, फ़ौज भी मेरी है और मुल्क भी मेरा है। ये बात इमरान खान साहब पहले भी बहुत दफ़ा कहते रहे हैं, हमेशा से उनका ये जुमला है। हमारे फ़ौजी पाकिस्तान के लिए कुर्बानियाँ दे रहे हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में कामयाबी के लिए ज़रूरी है कि कौम फ़ौज के पीछे खड़ी हो, लेकिन अफसोसनाक अमर है कि एस्टेब्लिशमेंट की पॉलिसियों की वजह से फ़ौज और अवाम में खलीज दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। इसकी कुछ बुनियादी वजूहात हैं जिनको मद्देनज़र रखते हुए एस्टेब्लिशमेंट को अपनी पॉलिसियों पर नज़रसानी करनी चाहिए या करने की ज़रूरत है, ताकि अवाम और फ़ौज के दरमियान बढ़ते हुए फासले और फ़ौज की बदनामी को कम किया जा सके। सबसे बड़ी वजह 2024 के इंतखाबात में तारीखी धांधली और अवामी मैंडेट की सरेआम चोरी है, जिसने अवाम के गुस्से को उभारा है। जिस अंदाज में एजेंसियां प्री पोल धांधली और नताइज कंट्रोल करने के लिए सियासी इंजीनियरिंग में मुलविस रहीं, इसने कौम के एतमाद को शदीद ठेस पहुंचाई है। सिर्फ 17 नशिस्तें जीतने वाली पार्टी को इक़्तिदार देकर अर्दली हुकूमत मुल्क पर मुसल्लत कर दी गई। और दूसरी जो चीज़ है इमरान खान साहब ने बताया वो ये है कि 26वीं आईनी तरमीम है, यानी 26वीं आईनी तरमीम के जरिए अदलिया को कंट्रोल करने की गर्ज से मुल्क में आइन और कानून की धज्जियाँ उड़ाई गई हैं। इसके खिलाफ पाकिस्तानी अवाम में शदीद नफरत पाई जाती है। मेरे मुकदमात पॉकेट जजेस के पास लगाने के लिए नासिर जावेद राणा ने फैसले को मुलतवी किया। अदालतों में जारी कोर्ट पैकिंग का मकसद यही है कि इमरान खान के खिलाफ मुकदमात मनपसंद जजेस के पास लगाकर अपनी मर्जी के फैसले लिए जा सकें। इस सब का मकसद मेरे खिलाफ मुकदमात में मनपसंद फैसले, इंसानी हुकूक की पामाली और इंतखाबी फ्रॉड की पर्दापोशी है, ताकि अदलिया में कोई शफाफ फैसले देने वाला ना हो। तीसरी वजह पीका जैसा काला कानून है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर पहले ही कब्जा किया जा चुका है। अब पीका की सूरत में सोशल मीडिया और इंटरनेट पर भी कदगन लगा दी गई है। इस सब की वजह से पाकिस्तान का GSP+ स्टेटस भी खतरे में है। इंटरनेट में खलल की वजह से हमारी IT इंडस्ट्री को 1.72 अरब डॉलर से ज़ायद का नुकसान हो चुका है और नौजवानों का कैरियर तबाह हो रहा है। चौथी अहम वजह जो इमरान खान साहब ने बताई वो है जी, मुल्क की सबसे बड़ी और मकबूल सियासी जमात पर रियासती दहशतगर्दी का सिलसिला मुसलसल जारी है। हमारे लीडरान और कारकुनों की चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करते हुए 1 लाख से ज़ायद छापे मारे गए। 20,000 से ज़ायद वर्कर्स और सपोर्टर्स की गिरफ्तारियां की गईं। उन्हें अगवा किया गया, लोगों के खानदानों को हिरासा किया गया और तहरीक इंसाफ को कुचलने की गर्ज से मुसलसल इंसानी हुकूक की पामाली की जा रही है, जिसने अवामी जज्बात को मुजरू किया है। पांचवी बड़ी वजह मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम की बदौलत मईशत का बुरा हाल है, जिसने अवाम को मजबूर कर दिया है कि वो पाकिस्तान छोड़कर अपने सरमाए समेत तेजी से बैरून मुल्क मुंतकिल हो रहे हैं। माशी अदम इस्तेहकाम अपनी इंतहा पर है, ग्रोथ रेट 0 है और पाकिस्तान में सरमायाकारी ना होने के बराबर है। किसी भी मुल्क में कानून की हुक्मरानी और अदल के बगैर सरमायाकारी मुमकिन नहीं होती। जहां दहशतगर्दी का खौफ हो वहां कोई सरमायाकारी करने को तैयार नहीं होता। सरमायाकारी सिर्फ तब आती है जब मुल्क में अवामी उमंगों की तर्जुमान हुकूमत कायम हो। इसके अलावा सब कुलिये बेकार है। छठी बड़ी वजह तमाम इदारों का अपने फ़राइज़ छोड़कर सियासी इंतकाम की गर्ज से तहरीक इंसाफ को कुचलने का काम करना है। मेजर और कर्नल सतह के अफराद की जानिब से अदालती अहकामात की धज्जियां बखेरने का सिलसिला जारी है। अदलिया के फैसलों को जूते की नोक पर रखा जा रहा है, जिसकी वजह से पूरी फौज पर नज़ला गिर रहा है।
परसों ATC के जज ने अदालत में मेरी अहलिया को शामिल तफ्तीश करने का हुक्म दिया। इसके बावजूद कि वो आना चाहती थी, किसी नादीदा कुव्वत ने इस अमल को सबोताज किया। बहैसियत साबिक वज़ीर आज़म, मेरा काम इस कौम की बेहतरी के लिए इन मसाइल की निशानदेही है जिसकी वजह से फौज मुसलसल बदनामी का शिकार हो रही है। मेरी पॉलिसी पहले दिन से एक ही है, यानी फौज भी मेरी है और मुल्क भी मेरा। मुल्क की इस्तेहकाम और सलामती के लिए नागुज़ीर है कि फौज और आवाम के दरमियान की खलीज को कम किया जाए, और इस बढ़ती खलीज को कम करने की सिर्फ एक ही सूरत है, और वो है फौज का अपनी आईनी हुदूद में वापस जाना, सियासत से खुद को अलहदा करना और अपनी मुअय्यन करदा जिम्मेदारियां पूरी करना। और ये काम फौज को खुद करना होगा, वरना ये बढ़ती हुई खलीज कौमी सलामती की इस्लाह में फॉल्ट लाइन बन जाएगी। अच्छा जी, ये इमरान खान साहब का लेटर है। 6 चीज़ें इमरान खान साहब ने कही। पहले मैं आपको बता देता हूँ ज़रा एक साथ कि 6 चीज़ें क्या है। कुछ लोगों को बड़ी मायूसी हुई, उनके लिए बुरा वक्त शुरू होने वाला है। कुछ लोगों ने इसके ऊपर एक प्रोपेगेंडा किया, उन्हें भी मुंह तोड़ जवाब मिल जाएगा। कुछ लोग दूसरी तरफ की बात कर रहे हैं, और जो फैक्ट्स हैं वो मैं आपके सामने रखता हूँ। अच्छा जी, ये जो इमरान खान साहब ने 6 नुक्ते उठाए ना, पहला नुक्ता है जी आम इंतखाबात, धांधली हो गई जी। दूसरा 26वीं आईनी तरमीम, जुल्म हो गया, जबरदस्ती करवाई गई। तीसरा है जी पीका का काला कानून, आज़ादी इज़हार राय खत्म, पूरी दुनिया में बदनामी हो रही है। चौथा है जी PTI पर रियासती तशद्दुद बढ़ता जा रहा है, कत्लेआम भी होता है, बंदे उठाए जाते हैं, अगवा किए जाते हैं। पांचवा है जी खुफिया एजेंसियों का किरदार, सियासी काम छोड़ें, अपने काम करें। और छठा है माशी सूरत हाल कि मईशत तबाह हो गई है। और 7वें नंबर पर इमरान खान साहब ने क्या कहा, उन्होंने कहा अगर इन सारी चीज़ों से बचना है तो फौज अपने असली किरदार के अंदर चली जाए, और ये काम जो फौज कर रही है ये करना छोड़ दे, सियासी मुदाखलत बंद कर दे। अब अगर इन 6 चीज़ों को आप देखें तो एक्चुअली ये इमरान खान साहब की जानिब से एक चार्जशीट है जो पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म ने मौजूदा आर्मी चीफ को लिखी है कि जनाब ये चार्जशीट आपके सामने रख दी है, फौज वो काम नहीं कर रही जो उनके करने का काम है, उनसे गलत काम लिया जा रहा है। और ये सारी फौज थोड़ी कर रही है, फौजी तो बेचारे जाने कुर्बान कर रहे हैं, वो बेचारे बॉर्डर्स के ऊपर ड्यूटी कर रहे हैं, वो तो अपना काम कर रहे हैं, अपनी तनख्वाह ले रहे हैं, अपना काम कर रहे हैं, और मुल्क के साथ प्यार भी कर रहे हैं, वफादारी भी कर रहे हैं। ये तो जो पॉलिसी साज है वो उन्हें इस्तेमाल कर लेते हैं वक्तन फवक्तन अपने फायदे के लिए, जैसा कि ISI को इस्तेमाल किया जाता है, दीगर एजेंसियों को इस्तेमाल किया जाता है, मिलिट्री इंटेलिजेंस को इस्तेमाल किया जाता है, लोगों को जबरी तौर पर लापता अगवा किया जाता है, और पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की जाती है, और ये सारा कुछ ज़ाती मफादात के अंदर होता है, चंद लोगों का फायदा होता है और पूरी फौज जो है वो बदनाम होती है। अब ये इमरान खान साहब ने किया क्यों, ये बताने से पहले मैं आपको बताता हूं कि कुछ ऐसे अनासर हैं जो एक बात बड़ी तेजी से कर रहे हैं। फौज को यह बात समझनी चाहिए कि इमरान खान जितनी देर तक अंदर है तब तक उनके बिहाफ पे कोई बंदा कोई भी बात करता रहेगा, बाहर लोग उस पर यकीन करने वाले भी मौजूद रहेंगे। यानी अगर कोई बंदा उठ के ये कहता है कि इमरान खान फौज के खिलाफ हो गया है, और लगातार वो ये कहता रहता है, और इमरान खान को बोलने का मौका ही नहीं मिलता, और इमरान खान फौज के खिलाफ नहीं भी है, तब भी एक तबका ऐसा पैदा हो जाएगा जो समझेगा कि इमरान खान शायद फौज के खिलाफ हो गए। इमरान खान कभी भी फौज के खिलाफ नहीं है और ना कभी होगा। ये फौज को इमरान खान ओन करता होगा, तो मेरी फौज है, मुल्क भी मेरा, फौज भी मेरी, जमीन भी मेरी, लोग भी मेरे, ओनरशिप है इमरान खान के पास। वो पाकिस्तान को ओन करता है कि सारा कुछ मेरा है, इसको खराब ना करो। हमने बड़ी मुश्किल से, गरीब मुल्क है, बड़ी मुश्किल से इतनी बड़ी फौज बनाई है, ये सारा सिस्टम हमने बनाया बड़ी मुश्किल से, तो ये ना करें कि आप इसको बर्बाद करें। अब वो अनासर जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लोगों के जज्बात से खेल रहे थे और फौज के खिलाफ एक प्रोपेगेंडा खड़ा कर रहे थे, बजाय इसके कि वो उस पॉलिसी की मजम्मत करें जो एस्टेब्लिशमेंट लेकर आई है, वो पूरी फौज को टारगेट करते थे। बाद औक़ात मैंने ऐसी चीज़ें पढ़ी, मुझे दुख भी हुआ कि लोग बाद औक़ात मजाक भी उड़ाते हैं, कोई ऐसी चीज़ें सामने आ जाती हैं, और कुछ लोग हैं वो जानबूझकर कर रहे हैं चीज़ें, इंस्टिगेट कर रहे हैं। मैं PTI पूरी की बात नहीं कर रहा, चंद लोगों की बात कर रहा हूं जो लोगों के जज्बात को भड़काते हैं, क्योंकि लोग जख्मी है ना, दुखी हैं, उन्हें मार पड़ी हुई है, उनके साथ जुल्म हुआ, उनका मैंडेट चोरी हुआ है, उनका लीडर जेल के अंदर है, तो उनके जज्बात से खेलते हुए वो ये साबित करने की कोशिश करते हैं कि नफरत फैलाओ। इमरान खान साहब ने आज उनकी उम्मीदों पे कुछ पानी तो डाला है। दूसरी बात यह है कि ये लेटर इमरान खान साहब का सिर्फ आर्मी चीफ के लिए नहीं है, ये पूरी फौज के लिए एक पैगाम है कि आज जो कुछ भी आपके साथ हो रहा है उसके लिए ये 6 वजूहात है। एंड में इमरान खान ने सोल्यूशन भी दे दिया। इमरान खान ने कहा क्या, ये जो कुछ भी आपके साथ हो रहा है, या खलीज पैदा हो रही है, या नफरत जो पैदा हो रही है, या अवाम से फौज की जो दूरी पैदा हो रही है, जिसकी वजह से फौज को नाकामियां भी हो रही है, दहशतगर्दी भी बढ़ रही है, मईशत भी तबाह हो रही है, मुल्क की आलमी सतह पर बदनामी भी हो रही है, ये सारा कुछ जो हो रहा है इसके लिए रिस्पॉन्सिबल पाकिस्तानी फौजी क़यादत जो पॉलिसी अपना रही है वो पॉलिसी है
کہ جن لوگوں کو وہ سپورٹ کر رہے ہیں اور جو چیز وہ کر رہے ہیں پاکستان میں لوگ اس سے متفق نہیں ہیں. تو ایکچولی یہ ایک چارج شیٹ ہے جو عمران خان صاحب نے پاکستان کے آرمی چیف کو بتائی ہے کہ جناب یہ چیزیں آپ کر رہے ہیں، یہ چیزیں آپ نہ کریں، بند کریں یہ کام. اچھا، ایک تو عمران خان صاحب کی جانب سے یہ چارج شیٹ ہے اور یہ پیغام صرف پاکستان کے آرمی چیف کے لیے نہیں ہے، پوری آرمی کے لیے ہے، اسی لیے اس کو پبلک بھی کیا گیا ہے. دوسری جانب سے کچھ لوگ یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ عمران خان نے منتیں اور ترلے شروع کر دیے. میں نے لیٹر آپ کے سامنے پڑھا ہے، اس میں کہاں ہے منت اور ترلا؟ ایک بندہ کہہ رہا ہے جناب آپ نے یہ بھی غلط کیا، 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 6 چیزیں غلط بتا کے وہ نصیحت کر رہا ہے کہ اب نہ کرنا، بعد آ جائیں تاکہ معاملہ ٹھیک ہو جائے. اس میں منت کہاں ہے تو ترلا کہاں ہے؟ کوئی بتائے مجھے. یعنی عجیب و غریب قسم کے پاکستان کے اندر جیسے ہی پہلا ٹکر چلا نا کہ عمران خان نے آرمی چیف کو خط لکھ دیا، تو اس کے ساتھ یہ ایک پروپیگنڈا میں دیکھ رہا تھا شروع ہو گیا عجیب و غریب قسم کا. جناب عمران خان لیٹ گیا، عمران خان جو ہے وہ بیٹھ گیا، عمران خان کا یہ ہو گیا. بھائی فوج عمران خان کی ہے، وہ کہتا ہے، اور وہ کہتا ہے اس کو ٹھیک کرنا ہے. یہ لیٹر نواز شریف صاحب بھی لکھ سکتے ہیں. اور اگر نواز شریف صاحب کو سمجھ آ جائے کہ جناب یہ، اور میرے خیال میں ہونا یہ چاہیے کہ ساری پولیٹیکل پارٹیز کو نکل کے بیٹھنا چاہیے اور مدد کرنی چاہیے کہ نکالو فوج کو اس کے اندر سے. یہ فوج کے کرنے کے کام تھوڑی ہے کہ یہ سیاسی جماعت لے کر آنی ہے، یہ والی نہیں لے کر آنی. یہ والا جو اینکر ہے یہ پروگرام کرے گا اور یہ والا اینکر پروگرام نہیں کرے گا. اس کو بین کر دو اور اس کو رہنے دو. عدالت میں کون سا جج ہونا چاہیے اور کون سا نہیں ہونا چاہیے. یہ والا بندہ جو ہے اس کو جبری طور پہ لاپتہ کر دو اور اس کو نہ کرو. یہ چیزیں فوج کے کرنے کی ہے ہی نہیں. ان کا کام ہے بارڈر پہ سیکیورٹی کا، باقی دھندے سارے چھوڑ دیں. اور اس کو چھڑوانے کے لیے تمام پاکستانی سیاسی قیادت کو اگر مل کر بھی رول پلے کرنا پڑے تو وہ کر سکتے ہیں، کرنا بھی چاہیے. کیونکہ پاکستان کو حل کی طرف جانا ہے، جنگ کی طرف نہیں جانا. ہم نے کوئی جنگ نہیں کرنی اس ملک کے اندر، کوئی تباہی نہیں پھیرنی پاکستان کے اندر. ہم نے ان معاملات کا حل نکالنا ہے. اور لیڈر وہی ہوتا ہے، سیاستدان وہی ہوتا ہے، لیڈر وہی ہوتا ہے جو کوشش کرے کہ معاملہ کسی لڑائی کے بغیر حل ہو جائے، جو کوشش کرے کہ بغیر خون خرابے کے مسئلے کا حل نکل آئے. اب عمران خان صاحب نے حجت تمام کر دی ہے. آرمی چیف کو بھی لکھ دیا خط، چیف جسٹس کو بھی لکھ دیا خط، آئینی بینچ کے سربراہ کو بھی لکھ دیا خط. سب کو عمران خان صاحب نے بتا دیا. عالمی اداروں کو بھی عمران خان صاحب نے لکھنا شروع کر دیا ہے. کئی دنیا کے مختلف ممالک کو بھی اب لیٹرز لکھے جائیں گے، وہ بھی کام شروع کر دیا ہے. تو عمران خان صاحب اپنی نئی تحریک شروع کرنے سے پہلے جو اپنے ہارڈ لائنرز کو وہ سامنے لے کر آئے، جن میں جنید اکبر اور عالیہ حمزہ بہت فرنٹ فوٹ پہ جا رہے ہیں، اور علی اعجاز بٹر صاحب بھی ہیں، آج کل ان کا بھی بڑا نام آ رہا ہے، اور بھی بہت سارے لوگوں کا ہے. تو یہ جو جس طرح کی یہ ٹیم بنی ہے اور جس طریقے سے یہ مومنٹم پکڑ رہے ہیں، آنے والے دنوں میں انہوں نے سڑکوں پہ آنا ہی آنا ہے. اور عمران خان صاحب کی بہن بار بار باہر نکل کے بتاتی ہیں کہ عمران خان نے کہا کہ فیصلہ تو سڑکوں پہ ہی ہوگا. لہذا یہ ایک چارج شیٹ تھی اور یہ ایک خط ہے، اور خط کے اندر شکوے ہیں نا، سارے ہی شکوے ہیں. کہیں پہ عمران خان صاحب نے کوئی تعریف تو کی نہیں. عمران خان صاحب نے سارے شکوے کیے ہیں اور ان کو ٹھیک کرنے کے اینڈ میں عمران خان صاحب نے ایک سابق وزیر اعظم کے طور پہ، ایک تجربہ کار سیاستدان کے طور پہ انہوں نے مشورہ بھی دیا ہے. اب یہ خالی آرمی چیف کے لیے نہیں، میں نے آپ کو بتایا کہ یہ جیسے سنانا کسی کو اور بتانا کسی کو، تو یہ وہ والا معاملہ ہے. اب یہ جناب 6 چیزیں ہیں اور عمران خان صاحب فوج کو اس کی آئینی حد کے اندر لے کر جانا چاہتے ہیں. یہ بات آپ کو یاد ہے علی امین گنڈا پور نے کہی تھی ایک دفعہ جلسہ کرتے ہوئے اسلام آباد میں کہ اپنا ادارہ ٹھیک کرو، پہلے اپنا ادارہ ٹھیک کرو. تو یہ وہ علی امین گنڈا پور صاحب نے اس دن جو بات کی تھی، آپ اس کو اس کے ساتھ جوڑ کر دیکھ سکتے ہیں. ایک اور چیز ہے ناظرین، اب فوجی عدالتوں والا معاملہ بہت بری طرح گلے پڑ گیا اس حکومت کے، بہت بری طرح گلے پڑ گیا. کیونکہ جو یورپی یونین کا وفد گیا ہے ان کا سارا فوکس زیادہ تر اس کے اوپر رہا کہ فوجی عدالتوں میں سویلینز کو سزا کیوں ہو گئی. اب یہ جو ہے خالصتاً جو فوجی عدالتوں کی خواہش تھی یہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے تھی. حکومت کا اس سے کوئی لینا دینا ہی نہیں تھا. حکومت کے تو نظر میں یہی ہے نا کہ آپ مقدمے چلائیں ان کے اوپر. اب اس کا کرائٹیریا بڑا عجیب تھا. کچھ بندے ہیں سیم جرم کے، ان کو لے گئے فوجی عدالتوں میں. کچھ بندے ہیں سیم جرم کے، ان کو لے گئے سول عدالتوں کے اندر، دہشت گردی کی عدالتوں کے اندر، جو سویلینز کی عدالتیں ہیں وہاں پہ لے گئے. تو یہ کچھ سمجھ نہیں آئی کہ یہ بندہ ادھر کیوں چلا گیا اور یہ بندہ ادھر کیوں چلا گیا. اور پھر یہ بھی سمجھ نہیں آئی کہ ایک دم ہی سب کے فیصلے آ گئے. جب دباؤ پڑا عالمی سطح پہ تو ایک دم ہی سب کے فیصلے آ گئے. تو یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی خواہش تھی، خواہش تو پوری ہو گئی ہے. لیکن اب سیاستدان بیچارے مجبوراً نعرے لگا رہے تھے. جب آپ اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھ کے آپ اقتدار میں آئیں گے اور آپ نے لاسٹک کی شلوار پہنی ہوگی تو پھر آپ کو وہ کہیں گے زندہ باد کہو تو آپ زندہ باد کہیں گے، آپ کو وہ کہیں گے مردہ باد کہو تو پھر آپ مردہ باد کہیں گے. تو یہی آپ کر سکتے ہیں. اب معاملہ یہاں تک پہنچ گیا ہے کہ عدالت کے ذریعے سے ایسا دکھائی دیتا ہے کہ شاید فوجی عدالتوں کا کانٹا نکال دیا جائے گا تاکہ عالمی سطح پہ جو پاکستان کی بدنامی ہو رہی ہے
یا جو نقصان ہونے جا رہا ہے اس نقصان سے بچنے کی کوشش کی جا سکے. اس کے اوپر ایک پروپیگنڈا تیار کیا جا رہا ہے, وہ میں آپ کو پہلے بتا دیتا ہوں. بہت سارے ٹاؤٹس یہ کہیں گے کہ دیکھیں جی جن کو سزا ہوئی اب وہ سزائیں کالعدم قرار دے دی گئی ہیں, تو کون انصاف دے گا اس ملک میں؟ جب کوئی جتھا چاہے گا اٹھے گا اور اٹھ کے جو ہے وہ تنصیبات کے اوپر حملہ کر دے گا, جب کوئی جتھا چاہے گا اٹھے گا اور اٹھ کے جو ہے وہ فوجیوں کے اوپر اٹیک کر دے گا, تو ان کو کون پروٹیکشن دے گا؟ تو بات یہ ہے کہ ان کو بھی وہی پروٹیکشن دے گا قانون جو باقی سارے پاکستانیوں کو دے رہا ہے. یہ ٹاؤٹس جب بھی آپ کو یہ کہنا تو آپ نے ان کو یہ کہنا ہے کہ وزیر اعظم کا گریبان پکڑا گیا, اس پہ تم کیوں نہیں بولے؟ وہ بھی تو غیر قانونی تھا, غیر آئینی تھا. غیر قانونی اور غیر آئینی طور پہ بے شمار لوگوں کو اغوا کیا گیا, سابق وزیر اعظم اغوا کر لیا گیا, پارلیمان کے اوپر اٹیک کیا گیا, اس پہ بھی بولنا چاہیے تھا, وہ بھی طاقت کے بلبوتے پہ کیا گیا. آئین اور قانون کی بار بار دھجیاں اڑائی گئی, ملک کے اوپر بار بار مارشل لا لگایا گیا اور 250 مقدمات کر دیے گئے ایک سابق وزیر اعظم کے اوپر. ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کو 2 مرتبہ لاپتہ کر دیا گیا, پھر گولی تک چلا دی گئی نہتے لوگوں کے اوپر, پرامن لوگوں کے اوپر. پاکستانیوں کا مینڈیٹ چھین لیا گیا. تو یہ معاملہ یک طرفہ نہیں ہو سکتا. جب اتنا ظلم اور بربریت ہوتی ہے تو پھر دوسری طرف سے پبلک کا ایک ریئیکشن آتا ہے, وہ آبویس ہے. لیکن عمران خان صاحب کا یہ ماننا ہے کہ جو ریئیکشن پبلک کا آیا وہ اتنا نہیں تھا جتنا اس کو بنایا گیا. وہ یہ کہتے ہیں یہ بائی ڈیزائن تھا. اور میں نے آپ کو بتایا کہ امریکن ایک فرم ہے, اس کی تحقیقات کے ذریعے سے پاکستان تحریک انصاف نے یا اوورسیز پاکستانیوں کے گروپ نے باقاعدہ وہ اپنے پاس رکھی ہوئی ہیں, جنہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت کے ساتھ اب شیئر کریں گے اور اس کو دوبارہ سے پبلک کریں گے. اور ان تحقیقات کے مطابق ان کے پاس ثبوت موجود ہے کہ یہ 9 مئی کے بارے میں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ بائی ڈیزائن تھا, تحریک انصاف کو ٹریپ کیا گیا اس سارے معاملے کے اندر. یہ اس تحقیقات کے اندر وہ اس کنکلوژن پہ پہنچے. ناظرین, عمران خان صاحب کو دی جا رہی تھی آفر اور ڈیل, اب اس کی گواہی جو ہے وہ علی امین گنڈا پور نے بھی دے دی ہے. گنڈا پور نے کہا کہ عمران خان کو نتھیا گلی اور بنی گالا یا وزیر اعلیٰ ہاؤس منتقل کرنے کی تجویز دی گئی. آمنے سامنے بیٹھیں گے تو مسائل حل ہوں گے. ایک بار 80% اور دوسری بار 99% معاملات طے پا گئے تھے. عمران خان پہلے کارکنوں کی رہائی چاہتے ہیں. پرابلم یہاں آ کے پھنس جاتا ہے. عمران خان تو کہتے ہیں پہلے میرے کارکن سارے بندے چھوڑو اور مجھے انصاف دو. اب چیزیں چل رہی ہیں, 1-2 دن میں ملاقات ہوگی. اب جو پیچھے ہٹا اپنی زبان سے پھرے گا. یہ اسٹیٹمنٹ علی امین گنڈا پور صاحب نے دیا ہے. وکلا نے ناظرین احتجاج کیا کل کے دن میں, اور بھرپور احتجاج کیا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں عدالتوں میں پیش نہیں ہوئے, لیکن نئے ججز نے اپنے کیسز شروع کر دیے ہیں سننا. لیکن وہاں پہ سرکاری وکیل ہی گئے اور ایک مخصوص چیمبر کے ایک کیس تینوں عدالتوں کے اندر لگائے گئے ہیں. اور یہ خبر دی ہے مطیع اللہ جان صاحب نے. تو آپ سمجھ جائیں چیزیں کس طرف جا رہی ہیں. شعیب شاہین صاحب کا سٹیٹمنٹ جو ہے وہ بڑا سخت ہے. میں چاہتا ہوں کہ وہ سٹیٹمنٹ میں آپ کو بتاؤں. شعیب شاہین صاحب نے کہا کہ میں جرنیلوں کو کہتا ہوں کہ اس جنت جیسے ملک کو تباہ نہ کرو. تم نے ریٹائرمنٹ کے بعد کسی اور ملک میں اپنی جنت ڈھونڈنا ہوتی ہے, لیکن 25 کروڑ عوام کی یہ جنت ہے, اور اس جنت کو تباہ نہ کرو, نظام انصاف کو تباہ نہ کرو. یہ جناب ایڈوکیٹ شعیب شاہین صاحب کہہ رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے فارم 45 کے مطابق تو یہ MNA ہے, لیکن ان کو الیکشن زبردستی ہرایا گیا, اور گناہ ان کا صرف اتنا تھا کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے رکن تھے. ایک اور خبر ناظرین, عالیہ حمزہ صاحبہ نے سٹیٹمنٹ دیا ہے. میں بڑے عرصے سے آپ کو یہ بات کہہ رہا ہوں کہ عمران خان صاحب جب ٹویٹ کرتے ہیں ان کی پارٹی کے لوگ اس کو ری ٹویٹ ہی نہیں کرتے. اور یعنی بہت بڑی تعداد میں یہ کہوں کہ اکثریت جو ہے وہ MPs کی, MNAs کی, سینیٹرز کی, جن کے اکاؤنٹس کی ریچ اچھی خاصی ہے. اور ان تمام لوگوں کے جو اکاؤنٹس کی ریچ ہے جو اچھی خاصی ہے, وہ صرف اس لیے ہے کہ وہ عمران خان کے ساتھی ہیں. لوگ عمران خان کی وجہ سے ان کو عزت دیتے ہیں, ان کے بیانیے کی وجہ سے عزت دیتے ہیں. وہ لوگ عمران خان صاحب کے بیانیے کا بوجھ اٹھانے کو تیار نہیں ہے, اور وہ ٹویٹ کو بھی ری ٹویٹ نہیں کرتے. اس پہ عالیہ حمزہ صاحبہ نے ایک رد عمل دیا ہے. میں اسپیسیفکلی وہی بات بتا دیتا ہوں. انہوں نے کہا اگر کوئی سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کی بات, ٹویٹ اور احتجاج کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا تو وہ اس وقت الگ ہو جائے اور ورکرز کو سامنے آنے دے. انہوں نے کہا آگے وہی جائے گا جو عمران خان صاحب کے بیانیے کے ساتھ چلے گا اور عمران خان صاحب کے بیانیے کا بوجھ اٹھائے گا. جیسا کہ آپ کو یاد ہوگا آدم سواتی صاحب, کتنی مار کھائی آدم سواتی نے, کتنا ظلم کیا, ان کی ویڈیوز تک بنا لی. بزرگ آدمی کو ان کے کپڑے اتارے گئے, انہیں مارا گیا, انہیں رسوا کیا گیا, لیکن وہ آدمی پوری طاقت کے ساتھ عمران خان کے ساتھ کھڑا رہا, اور ابھی بھی کئی مہینوں سے ان کو جو ہے وہ جیل میں رکھا ہوا تھا. کل رات کو ان کی رہائی ہوئی ہے جیل سے, اور کارکنوں کے ساتھ وہ جا رہے تھے. ان کی حالت بھی کافی خراب ہے, ان کا ٹریٹمنٹ بھی جو ہے وہ دوران قید ہی ہوا ہے. تو یہ اس ملک کے نظام نے کیا ہے ان لوگوں کے ساتھ جو سیاسی وابستگی میں اپنے لیڈر کے ساتھ وفاداری دکھاتے ہیں.
اتنا ظلم تو کبھی سنا بھی نہیں تھا جتنا ظلم پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ہو گیا ہے۔ ناظرین، کچھ اور خبریں آپ کے ساتھ اگلے ویلاگ میں بعد میں شیئر کریں گے، ڈیولپمنٹس تو بہت ساری ہو رہی ہیں، لیکن عمران خان صاحب کے خط کے حوالے سے میں جاتے جاتے ایک بات آپ کو کہہ دوں کہ ابھی آپ کو 2-4 دن میں پتہ چل جائے گا کہ ایکچولی عمران خان صاحب کی پالیسی کیا ہے اور وہ کہتے کیا اور وہ کرنا کیا چاہتے ہیں۔ یہ عمران خان صاحب نے ایک اور حجت تمام کی ہے، اور یہ آرمی چیف کو نہیں، انہوں نے پوری فوج کو ایک پیغام دیا ہے، اور یہ عمران خان صاحب نے ایک چارج شیٹ لکھ دی ہے پاکستان کی فوج کے بارے میں، اور آخر میں نصیحت بھی کر دی ہے کہ یہ کر لیں گے تو معاملہ ٹھیک ہو جائے گا۔ تو یہ اس کا کنکلوژن ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔